بسم الله الرحمن الرحيم بسم توحيد جو اشعار احمد قاسمی صاحب کی کیونکہ بڑے مشہور شعر ہیں تو ہم تو آپ پر اعتماد کر رہے ہیں کہ آپ کو یہ سارے اشعار زبانی یاد ہوں گے کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے شہزادہ تیرا مشہور نعت ہے اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پاتا تو اس اعتماد کی یہ تضمین شروع کی اور اگر آپ کا مزاج نہیں ہے تو ہم کچھ اور پڑھ لیتے ہیں مثلاً فرض والی پانی نہیں پڑھنا تو اگر آپ اظہار کا ذوق ہے تو پھر کم از کم اتنا تو ضرور کریں کہ جب لفظ آئے گا نا تیرا وہ اپنے میرے ساتھ مل کر کہنا ہے محبت کے ساتھ اس کی دولت ہے فقط نقش کفے پا تیرا اس کی دولت ہے فقط نقش کفے جھکنے نہیں دیتا ہے سہارا اب سنیے گا شیر تیری سیرت کی اطاعت ہے میرا دین و دھرم دل کے کعبے کو بنا Pure
کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا اور میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ. سنا ہوا نا شیر؟ اب میرے ساتھ پھر سے پڑھ لیا. کوئی پرسان کسی بے کسو سب